بزرگ علماء موصوف ما شاء الله تشریف لائے پھر کیا کاگرانی سے خوش آمدید مبارکباد پیش کرتے ابھی یہ راستے میں گاؤں میں انتر ہو چکے ہیں مسجد میں تشریف کچھ قائدین اور کچھ اسٹیج پہ جلوہ کر رہے ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں تو میں گاؤں والوں سے کسی نے یخنی کو کھانی ہونا کٹے کی یا بکرے کی پھر وہاں کے اندر بہت ہوتی ہے یہاں بھی بڑا لذیذ لنگر ہے اور یہ نہ سمجھو یہاں بھی بڑا جامع اور خوبصورت حضور کے یاران طریقت کا حضور کے یاران شریعت کا یہ وہ لنگر ہے جو حسن بعد میں ہوگا بخشش پہلے ہو جائے گی کر دے
دی ولادت با سعادت
ti deš ne mogu da kabanete, kad nam piškate. Sada mušite kušahe abi jide dar tu pe bane de vali sada mushke kushahe ale jide dar tu pe bane de vali Yeah.
صداقاتي ترميان مخدومي على السنة بطل الحرية مذهبي سقالة جناب دكتور فقير حسين صاحب سيدا مشهور تشريف لائے ہم کی اتھا گرانوس خوش آمدید مبارک بات پیش آئے ان کے ساتھی نوجوان اہل سنت محفل اخلاص محمد جاوید قادری صاحب یہ عظیم یہ رضاکار ہے حضور کے غلاموں کے یہ عظیم کارکن ہے قائدین کے میں بھی کارکن ہوں یہ ہمارے پیر بھائی ہیں تشریف لائے دل کی اتھا گرانوں سے خوش آمدید مبارک بات پیش جناب فاضل عزیز شاہ بیکر محبت جناب محمد مشتاق صاحب زیدہ مشہور ہوں آپ بھی تشریف لائے میرے قائد کے ساتھ ہم دل کی اتھا گرانوں سے خوش آمدید مبارک بات پیش کرتے ہیں تو آپ تمام حضرات اپنی سماعتوں کو قرآن